بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر کسٹمرز، دس از عمیر فرام فیشن پلیئر. امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے. ڈیئر کسٹمرز، قلم کار کا ایکسکلوسو نیو آرٹیکل آپ کے لیے لائے ہیں پری بکنگ کے لیے، بہت ہی نامنل سی پرائز پہ، ٹاپ ناچ کوالٹی میں. تو آئیے آپ کو اس کا لائیو دکھاتے ہیں. سافٹ نیٹ فیبرک پہ لیٹسٹ فارمل ڈریس ہے، ویڈنگ سیزن کے حساب سے پرفیکٹ رہے گا یہ. اسٹارٹ کریں گے اس کے ٹراؤزر اور انر سے. سلک کا اس کا ٹراؤزر اور انر پرووائڈیڈ ہے، فائن کوالٹی کا. اور سافٹ نیٹ کے اوپر یہ فراک ہے، جس میں آپ کو سب سے پہلے دکھائیں گے ہم اس کی باڈی. یہ اس کی فرنٹ کی باڈی ہے وتھ بیوٹیفل تھریڈ تلا سیکوین امبرائڈریز اینڈ پرلز ورک اسٹون ورک. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں نیٹ فیبرک پہ. یہ اس کی فرنٹ کی باڈی ہے اینڈ دس از دا بیک باڈی. بیک باڈی پہ بھی اس طریقے سے امبرائڈری ہوئی خوبصورت سی. اس کے بعد ہمارے پاس ہیں اس کی فلیئر کی کلیاں. یہ دیکھیں جی، اس طریقے سے چار کلیاں پرووائڈیڈ ہیں فار دا فرنٹ. اس کے اوپر بھی امبرائڈری کی فنیشنگ اور ڈیٹیلنگ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی. اور یہ جب جوائنٹ ہو جائیں گی تو مزید اس کی لک انہینس ہو جائے گی. اور چار کلیاں جو ہیں اس کی بیک کی پرووائڈ، یہ اس طریقے سے یہ اس کی بیک کی کلیاں آ گئیں چار، ٹھیک ہے جی. سوری الٹا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اچھا جی، اس کے بعد اس کے ساتھ ملیں گے اس کے دامن بارڈرز آپ کو. یہ اس کے تھریڈ تلا سیکوین امبرائڈرڈ دامن بارڈرز ہیں جو کہ فرنٹ کے بھی پرووائڈیڈ ہیں اینڈ بیک کے بھی پرووائڈیڈ ہیں، ٹھیک ہے جی. دین وی ہیو دا سلیوز، آمنے سامنے سلیوز پرووائڈیڈ ہیں وتھ بیوٹیفل ٹسلز اٹیچڈ ایز ویل اور الانگ وتھ دا اسٹون ورک اینڈ پرلز ورک. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس طریقے سے. ساتھ میں یو ول گیٹ اے ریڈی ٹو ویئر دوپٹہ. یہ اس کا سافٹ نیٹ کا ریڈی ٹو ویئر دوپٹہ آ گیا خوبصورت سا، فلی امبرائڈرڈ کیرن لیس کے ساتھ، ٹھیک ہے جی. یہ دیکھ سکتے ہیں اس میں فل امبرائڈرڈ سافٹ نیٹ کے اوپر امبرائڈری ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اور یہ اوور آل لک ہو گئی قلم کار کی. شاپ نو کا جو لنک ہے دیٹ وڈ بی کریٹڈ ان اے وائل. پنکش ریڈ کلر ہے، صحیح جی. اور اس کے علاوہ بھی وی ہیو لائنڈ اپ سم مور بیوٹیفل آرٹیکلس، ان شاء اللہ لائف آ کے دکھائیں گے. ٹیک کیئر، اللہ.